بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل برائٹ بیوٹی. فرینڈس، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت سے مہندی کے ڈیزائن آئیڈیز لے کے آئی ہوں، جن کو آپ کسی بھی پارٹی پر، کسی بھی فیسٹیو پر، یا پھر اگر آپ کی شادی ہے تو آپ برائڈ کے لیے بھی بہت ہی اچھے اچھے سے اس میں آئیڈیاز ایڈ کیے ہوئے ہیں. سو ویڈیو کو اینڈ تک واچ ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو پسند ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک بھی ضرور کیجیے گا. اور چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، کیونکہ اگر آپ نے اچھے اچھے سے آئیڈیاز لینے ہیں مہندی سے ریلیٹیڈ یا ڈریسز سے ریلیٹیڈ، تو آپ کو ہمارے چینل پر بہت ساری ویڈیوز ملیں گی جہاں سے آپ مہندی کی بہت ساری آئیڈیاز لے سکتے ہیں، اینڈ ڈریسز کے حوالے سے بھی بہت ہی اچھے اچھے سے آئیڈیاز ہیں. آپ کو بہت ہی اچھے اچھے سے آئیڈیاز ملیں گے، ہر طرح کے ڈریسز سے ریلیٹیڈ ویڈیوز موجود ہیں ہمارے چینل پر. ویڈیو پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی فرینڈ میں شیئر بھی ضرور کیجیے گا. اور ویڈیو کو فل واچ کرنے کے بعد ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے، اور اگر آپ بھی دیکھنا چاہتے ہیں کچھ اسپیشل ویڈیو تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، ہم آپ کی پسند کے مطابق ویڈیوز لے کے آتے رہیں گے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی پیارے پیارے سے فل ہینڈ برائڈل مہندی ڈیزائنس بھی ہیں، پارٹی کے لیے بھی ہیں، اور آپ کو عربک اسٹائل میں بھی یہاں پہ مہندی ڈیزائن آئیڈیاز ملیں گے. یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.